بہترین کوالٹی اور اعتماد کا نام آپ کی اپنی دکان گوہر جیولرز دبئی اینڈ انڈین سنگاپوری اینڈ اٹالین اور ترکی کے خوبصورت زیورات کی ورائٹی کا مرکز اس کے ساتھ ساتھ ہر قسم کے مشینی زیورات خریدنے اور بنوانے کے لیے گوہر جیولر کی ماہرانہ خدمات حاصل کریں ڈائمنڈ جیولری کی خوبصورت اور اعلیٰ ورائٹی صرف اور صرف گوہر جیولرز پر گوہر جیولرز پروپرائٹرز خالد گوہر صراف دانیال گوہر صرافہ بازار گوہر مارکیٹ منڈی بہاؤدین کانٹیکٹ 03212044004 اینڈ 0546502020 گوہر جیولرز نام ہے اعتماد کا